السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ کے دعاؤں کا محتاج الرحمن ایک نئے ویڈیو کے ساتھ آپ لوگ کے سامنے جو کتاب دکھا رہا ہے, آؤ بچو حدیث پڑھے. اس کتاب سے ہم آج سبق نمبر 14 کا آغاز کریں گے. جو ساتھی چینل پر نئے ہیں اسے ہمارے گزارش ہے, پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, اور اگر ویڈیو پسند لگی تو شیئر کریں. آپ لوگوں کی سپورٹ کا شکریہ. اللہ جل شانہ آپ لوگوں کی دنیا و آخرت کو بنا لے. لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوزة ما سقى كافرا منها شربة. لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوزة ما سقى كافرا منها شربة. ترميز شريف. دنيا كي قدر قيمة. اگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا کی قدر و قیمت مچھر کے پر کے برابر ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی نہ دیتے. دنیا کی قدر و قیمت. اگر اللہ تعالیٰ کے نزدیک دنیا کی قدر و قیمت مچھر کے پر کے برابر ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی بھی نہ دیتے. ہر دنیا کی قدر و قیمت. هر دنیا قیمت څه دی؟ د الله جل شانهو په نیز د ماشي د وزر برابر قدر و سوې د دنیا یې. والله پاک به یو کافر له یو ګوټو به هم نه ورکړی. یعنی مطلب دا دی چې الله جل شانهو سره دنیا هېڅ قیمت نشته دی. انګلش میں اس کا پرونسیشن یہ ہے ویلیو آف دس ورلڈ. دنیا کی قدر و قیمت. Had this world been to Allah equivalent to the value of the wing of a gnat, he would not have given a sip of water there from to the infidel. Value of this world. Had this world been to Allah equivalent to the value of the wing of net, he would not have given a sip of water there from to the infidel. سبق کے حوالے سے ایک تصویر بھی بنایا ہے. بچہ ہے, اس کے ہاتھ میں پانی کا گلاس ہے اور یہ مچھر ہے ماشی. اس طرح حدیث میں گزر گیا ایک گوند کا پانی اور مچھر کے پر کے بارے میں. اللہ جل شانہ کہ ہاں دنیا کی کوئی قیمت نہیں, یہ ختم ہونے والی جہاں ہے. ادھر جو آئے ہیں چلے گئے. دنیا میں نمبر وار آنا ہے لیکن جانا بالترتیب ہے. جس طرح ماں باپ سے بچہ پیدا ہوتا ہے اس طرح دنیا سے جانے میں. ماں باپ زندہ ہوتا ہے, نانا نانی زندہ ہوتا ہے, بچے کو موت آتی ہے, نواسے کو موت آتی ہے. ادھر کی بادشاہت, ڈگری, مال, موٹر, بنگلے سب کے مالک عرضی ہے اور اصل مالک سب چیزوں کا, سب دنیا کا مال کا اللہ جل شانہ ہے. صدق اللہ العظیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.